العافيه جو مقام المدينه وارا سائیں پے دیتا جی نوکری عطا فرمائے اردو سمجھو تھا سبائی ملی کرے پوری اتنا کافی ہے زندگی کے لیے اتنا کافی ہے زندگی کے لیے رکھے سورج کو پھر سے پلٹایا ڈوبے سورج کو پھر سے پلٹایا اپنے پیارے علی ولی کے لیے اتنا کافی ہے زندگی دید مانگی ہے ان کی اے حاکم دید مانگی ہے ان کی اے حاکم میں نے بس وقت آخری کے لیے اتنا کافی ہے زندگی ہے زندگی کے لیے رکھ لے آقا جو نوکری کے لیے رکھ لے مرشد حسین نوکری کے لیے اتنا کافی ہے زندگی کے لیے ڈاڈا جو سبحان اللہ